بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم کس طرف جا رہے ہیں کوئی فکر نہیں, کیونکہ جس دلدل میں وہ ہمیں بہانا چاہتے ہیں ہم اس ایک مچھر کی طرح اس کی مغرب کی ہوا میں اور مغرب کی سوچ میں بہتے ہوئے جا رہے ہیں. حالانکہ اس ہوا سے مجھے مقابلہ کرنا تھا, اس فضا سے مجھے مقابلہ کرنا تھا. دشمن نے اگر سینما بنائی مجھے سینما بنانی تھی, دشمن نے اگر فلمیں بنائی تو مجھے فلمیں بنانی تھی, دشمن نے اگر ڈرامے بنائے تو مجھے ڈرامے بنانے تھے. مجھے اچھا مٹیریل دینا تھا, مجھے اچھا میسج دینا تھا, مجھے بھی ایک چیز کریٹ کرنی تھی, لیکن ہمیں فکر نہیں ہے کہاں سے لائیں وہ دانشور, کہاں سے لائیں وہ کریٹو مینٹلٹی. ہمیں تو بس یہی ہے کہ مجھے وہی رسمی آزاداری کرنی ہے. یہ تو صدر رحمت ہو انقلاب پر کہ آنے کے بعد انہوں نے ہماری نسلوں کو کچھ مٹیریل دیا. ہمارے لوگوں نے تاریخ پڑھی مولا علی کی فلم کو دیکھ کر. شیعہ کہاں جانتے تھے امام رضا کو, صرف نام کا پتا تھا. فلم دیکھ کر پتا چلا کہ مولا کی سیرت کیا تھی, مولا کی غربت کیا تھی. مختار نامہ دیکھ کر پتا چلا کہ کوفے کے حالات کیا تھے. کس جوان کو پتا تھا جناب مختار کون تھے, صرف نام سنا ہوا تھا. کس کو پتا تھا یوسف کی سیرت کیا تھی, فلم دیکھ کر پتا چلا. انگریز نے محمد رسول اللہ اس نے ہیلپ کی بنائی, لوگوں کو پتا چلا رسول کیا تھے. یہ زمانہ جاننا چاہتے ہیں. آج کا جوان ریڈنگ سے زیادہ دیکھنا پسند کرتا ہے. اسے حوصلہ نہیں ایک کتاب اٹھائے چار صفحے پڑھے, لیکن ایک گھنٹے کی فلم دیکھ لیتا ہے, اس میں تھکاوٹ نہیں ہوتی, کیونکہ اس نے اس جوان کے لیے اٹریکشن کو پیدا کیا. تو میرے عزیز, یہ معاشرہ کس سمت میں لے جا رہا ہے اور ہم کس سمت میں جا رہے ہیں یہ انسان کو پتا نہیں. اگر حسین کی سوچ کو اپنانا ہے تو ایسے دشمن کا مقابلہ کرنا ہوگا جیسے علی نے دشمن کا مقابلہ کیا تھا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. وعجل الفرج.